ویلکم بیک شیخ ولاگ 98 میں، خوش آمدید. جی ہاں جی، اللہ خیر کرے جی، اللہ خیر کرے جی. آؤ ہنما جی، کونی وزن جل پیا. ڈر رہا تھا کافی دنوں سے، کیونکہ پہلے بھی گاڑی اس کی پھنسی رہی 2-3 دن، تو آج پھر سائڈ چینج ہے، راستہ چینج ہے، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. نہیں ایزیلی ہے، لیکن تھوڑا کمزور دل کا مالک ہے. جی میں متا، جی میں منڈ کے چاڑ، منڈ کے تریجے چوتھے پا کے چاڑ رہے تھے. وزن کافی کم لوڈ کیا ہے ڈر کی وجہ سے نا، کیونکہ 2 دن پہلے اس کی گاڑی پھنسی رہی ہے، رات ایک رات کھڑی رہی ہے ایک دن، اور دوسرے دن جا کے نکلی ہے 3-4 ٹریکٹروں سے. وہ ویڈیو میں نے کل اپلوڈ کی ہے، وہ جا کے دیکھ لینا، تو اس میں ہے. تو بیچارہ ڈرا ہوا ہے، درخت تھوڑے رہ گئے ہیں بس، یہ انگلی کے نشان سے لے کے یہاں تک ہیں، یہ سارے رہ گئے ہیں، باقی تقریباً سارے لے گئے ہیں. 25 کلو میں، یعنی 25 ایکڑ میں یہ درخت تھے اس کے، تو لے گیا ہے. شیمپی لے کے آئے تھے، شاید اس کی ضرورت پڑ جائے، لیکن وہ بآسانی یہاں سے تو چلا گیا. آگے یہاں پہ تھوڑی جو مشکل ہے، وہ درخت کے سامنے، وہ جو میری انگلی کے نشان پہ درخت نظر آ رہا ہے نا آپ کو، وہاں پہ تھوڑی مشکل ہے، لیکن لے جائے گا بس. اوکے، تھینکس فار واچنگ.